बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान। 17 जनवरी को जुडिशल कमीशन का इजलास होने जा रहा है, जिस जुडिशल कमीशन के इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मज़ीद 4 जजेस की तैनाती के हवाले से नाम को फाइनलाइज किया जाएगा। 4 जजेस की भर्ती होगी, मज़ीद 4 जजेस का इजाफा होगा। अब जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है जस्टिस याह्या आफरीदी, उनसे कोर्ट रिपोर्टर्स की मुलाकात हुई और उन कोर्ट रिपोर्टर्स में कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्होंने सहाफत की कोई नहीं। मैं उन लोगों का नाम नहीं ले रहा इसलिए क्योंकि वो यूट्यूब पर बैठे हैं और उनके बारे में जस्टिस काजी फाइज ईसा साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खुद कह चुके हैं, अपनी जुबान से ये कलमात अदा कर चुके हैं कि डॉलर खोर्स डॉलर कमाते हैं और डॉलर्स के ऊपर पाकिस्तान के खिलाफ बात करते हैं। तो मैं उनके बारे में सिर्फ इतना ही कहूँगा कि अल्लाह ताला उनको हिदायत अता फरमाए। अब वो लोग जो बैठे हुए थे उन्होंने, मैं कल रात देख रहा था कि अपने YouTube चैनल्स के ऊपर चीफ जस्टिस के बारे में चीफ जस्टिस साहब ने देखो क्या किया, चीफ जस्टिस साहब ने क्या किया कि चीफ जस्टिस साहब पूरी कौम को बेवकूफ़ बना रहे हैं और बता रहे हैं कि जी देखो जी मैं तो अदलिया की आज़ादी पर और जमहूरियत की बालादस्ती के ऊपर यकीन रखता हूँ, लेकिन इसी आईनी बेंच को तहफ़्फ़ुज़ दिया चीफ जस्टिस ने, इसी आईनी बेंच को चीफ जस्टिस ने बनाया, इसी 26वीं आईनी तरमीम को चीफ जस्टिस ने तस्लीम किया। मतलब वो ये बताना चाह रहे हैं कि जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं वो कॉम्प्रोमाइज्ड हैं। एक यूट्यूबर है, उनका मैं यूट्यूब के ऊपर एक व्लॉग सुन रहा था। बदकिस्मती है मेरे जैसे शख्स की कि उसने ऐसे शख्स की बात सुन ली कि जिस शख्स ने इतनी बिलो द बेल्ट बात की। उसने कहा कि चीफ जस्टिस का जो ओहदा है वो तो अब मजिस्ट्रेट के बराबर हो गया और चीफ जस्टिस जो है उनको तो मजिस्ट्रेट का इख्तियार हासिल है, वो तो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के जज ही नहीं लगते, वो तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ही नहीं लगते। तो सर इस किस्म की बातें करने वाले जो लोग हैं वो माजी के अंदर पहले जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की तारीफें करते थे, जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के गुण गाते थे। जब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के खिलाफ सदारती रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दायर हुआ, उस वक्त वही लोग जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के आगे पीछे होते थे। उस वक्त वो पॉइंट स्कोरिंग की तलाश में थे, वो चाहते थे कि हम लोग नंबर टंगे और हमारा नाम बन जाए। और वही लोग जो हैं वो अपने YouTube चैनल्स के ऊपर डिस इन्फॉर्मेशन भी ला रहे हैं। तो चीफ जस्टिस ने जो बातें की हैं वो तो मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन इससे पहले एक मैं बड़ी इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूं कि जो 17 जनवरी को जुडिशल कमीशन का इजलास होने जा रहा है, इस जुडिशल कमीशन के इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर 4 जजेस की भर्ती के हवाले से नाम जो है उनको फाइनलाइज किया जाएगा। 4 मजीद जजेस का इजाफा होगा। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर वो 6 जजेस जिन्होंने ISI की जुडिशल मामलात पर चीफ जस्टिस को ख़त लिखा, उन्होंने पहले कहा कि जी हमने उमर अताब बंदियाल साहब को ख़त लिखा, फिर उन्होंने कहा कि जी हमने मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को ख़त लिखा, फिर अब वो मौजूदा जो चीफ जस्टिस हैं जस्टिस याह्या आफरीदी, उन पर एक दबाव डालने की भी एक कोशिश की जा रही है कि जी तुसी अस खुद नोटिस लो। अब देखें जो हाई कोर्ट का जज है वो एक मजाज अथॉरिटी है और हाई कोर्ट के जज के पास कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग्स का इख्तियार होता है, उसके पास तौहीन अदालत की कार्रवाई करने का इख्तियार मौजूद है। तो सवाल ये पैदा होता है कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस जिन्होंने ISI की जुडिशल मामलात में मुदाखलत पर चीफ जस्टिस को खत लिखा, क्या उनके पास ये इख्तियार मौजूद नहीं था? वो खुद कार्रवाई कर सकते थे बतौर जज हाई कोर्ट, वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को स्टार्ट कर सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं किया। तो अब ये जो सवाल उठ रहा है कि जी ये जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं क्या यही करेंगे? देखिए मैं नहीं कह रहा कि ISI की जुडिशल मामलात में मुदाखलत हुई, मैं इन जजेस के बकौल ये बात कह रहा हूँ कि इन जजेस ने अपने ख़त में लिखा, जिसमें जस्टिस वो क्या नाम है मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक, जस्टिस समन रिफत इम्तियाज़ और जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी, ये 6 जजेस थे ना। इन 6 जजेस ने कहा था कि जी हमारी प्राइवेसी डिस्टर्ब हुई, हमारे बेडरूम्स तक को लीक किया गया, हमारे खिलाफ जो है वो फ़ॉन टेपिंग्स हुई, हमारे फ़ॉन्स को टेप किया गया। अब ये सारी बातें जो हैं ये अपनी जगह पर मौजूद हैं, लेकिन इसकी जब इंक्वायरी होगी, जब इसके ऊपर एक इंक्वायरी कमीशन बन जाएगा तो सर दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। वैसे तो अब तो चीफ जस्टिस, मौजूदा चीफ जस्टिस भी बड़े हैरान है कि यार 6 जज कह रहे ने कि साढ़े खिलाफ है हो रहा सी। भैया आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई शुरू करते, आपके पास पूरा इख्तियार था बतौर जज कि आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई का आगाज करते। उसमें जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब भी थे, वो उमर अयूब साहब के कज़न भी हैं।
تو اب سوال یہ بنتا ہے کہ کیا اس معاملے کا نتیجہ کیا نکل سکتا ہے یا اس کا کیا فیصلہ ہوگا، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ اب چیف جسٹس سے جو کورٹ رپورٹرز کی ملاقات ہوئی ہے اس میں بڑے سینئر اور بڑے سیزنیبل کورٹ رپورٹرز موجود تھے، عبدالقیوم صدیقی صاحب جیسے جو بڑے پرومیننٹ کورٹ رپورٹرز ہیں جن کے پاس پوری عدالتی خبر ہوتی ہے اور جو اس کا بڑے اچھے اور تفصیلاً احوال بیان کرتے ہیں، وہ بھی اس ملاقات میں موجود تھے۔ تو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی نے کورٹ رپورٹرز جو عدالتی صحافی ہیں، جو عدالتی بیٹس کو کور کرتے ہیں، ان سے ملاقات میں کہا کہ چیف جسٹس بننے کا فیصلہ اتنی جلدی ہوا کہ میں حلف برداری کا نیا سوٹ بھی نہیں خرید سکا۔ پھر انہوں نے کہا کہ میرے چیف جسٹس آف پاکستان بننے کا فیصلہ اتنی جلدی میں ہوا کہ میں حلف برداری کا نیا سوٹ بھی نہیں خرید سکا۔ صحافیوں سے ملاقات میں چیف جسٹس نے کہا کہ سپریم کورٹ کا ہر جج آزاد ہے، سپریم کورٹ کا ہر جج کیس کو اپنے انداز سے بیچتا ہے۔ بالکل زبردست بات کی۔ جسٹس یحییٰ افریدی نے کہا کہ ججز کو بریکٹ نہیں کیا جانا چاہیے، ججز پر تنقید ہونی چاہیے لیکن تعمیراتی تنقید ہو، مطلب تنقید آئین اور قانون کے مطابق ہے، نہیں کہ منہ چکیا تھے جج دی کردار کشی شروع کر دیتے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو وہ بولے تھے، وہ کیا نام ہے ان کا، ڈالر خور، جنہوں نے منہ اٹھا کے تنقید کرنا شروع کر دی، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے تو یہ کر دی، ثبوت ہی کوئی نہیں تھے نا سر، تو دل کیا تو جس مرضی کی کردار کشی شروع کر دو۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ ایک ٹائٹینک ہے اور اس کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے۔ سپریم کورٹ کی سمت کو تبدیل کر کے انصاف کی فراہمی بہتر کی جا سکتی ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ میرا ویژن ہے کہ سپریم کورٹ میں کیس فائل ہو تو سائل کا ای میل ایڈریس اور واٹس ایپ نمبر لیا جائے۔ سائل کا واٹس ایپ اور ای میل لینے سے کیس کی فائلنگ سے لے کر فیصلے تک تمام آرڈرز ملتے رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ارجنٹ درخواستوں کی سماعت کا میکنزم بھی بنا رہے ہیں۔ ہمارے ججز نے 8000 کیسز مختصر وقت میں نپٹائے ہیں۔ کیسز مینجمنٹ بہتر کرنے سے انصاف کی فراہمی میں بہتری لائی جا سکتی ہے۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے کہا کہ انتخابی عذرداریوں کو سننے کے لیے اسپیشل بینچز بنائے جا چکے ہیں۔ فوجداری اور ٹیکس کے مقدمات کے لیے 20 اسپیشل بینچز کام کریں گے۔ چیف جسٹس کا کہنا ہے کہ گوادر اور کوئٹہ دورے پر لاپتہ افراد کے کیسز نے ہلا کر رکھ دیا، لاپتہ افراد کے کیسز کو ٹیک اپ کیا جائے گا۔ بلوچی اور سندھی کا بھی خیال رکھنا چاہیے، سندھی اور بلوچی ججز کی اکنالجمنٹ ہونی چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ مستحق سائلین کو ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں مفت وکیل کی سہولت دیں گے۔ جیلوں کے دورے میں قیدیوں نے کیسز کے فیصلے نہ ہونے کی شکایات کی۔ قیدیوں کی ان شکایات پر میں بہت شرمندہ ہوا۔ سپریم کورٹ میں روزانہ پرانے 2-3 کیسز کو اسپیشل بینچز میں سنا جائے گا۔ بڑی زبردست بات کی۔ انہوں نے کہا کہ سپریم جوڈیشل کونسل کو متحرک کر دیا ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل میں ججز کے خلاف شکایات پر کارروائی چل رہی ہے۔ وہ کون سے ججز ہیں جن کے خلاف کارروائی چل رہی ہے اس کا میں پھر کسی دن ولاگ میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا۔ اس میں ایک جج جو ہیں وہ ان کا سن کر آپ حیران ہو جائیں گے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اے ڈی آر پر جسٹس منصور علی شاہ نے بہت اچھا کام کیا، زبردست، تالیاں مارنی چاہیے سر، جسٹس منصور علی شاہ نے زبردست کام کیا، سبحان اللہ۔ جسٹس منصور علی شاہ کو اے ڈی آر پر سلام پیش کرتا ہوں۔ اے ڈی آر کے نظام کے لیے فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی میں ریٹائرڈ ججز کو ٹرین کیا جائے گا۔ اے ڈی آر کا نظام آغاز اسلام آباد سے کیا جائے گا۔ اے ڈی آر کے نظام کو اسلام آباد کے بعد باقی اضلاع تک لے کر جائیں گے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ہم سب ججز آپس میں بھائی ہیں، وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں ٹھیک ہوں گی۔ اپنی رائے کسی ساتھی دوست پر مسلط نہیں کرتا۔ میری رائے سے پتہ نہیں کیا وہ آگے لکھا انہوں نے، مشترکہ وزڈم کے ساتھ آگے چلنا چاہیے، مشترکہ وزڈم کے ساتھ آگے چلنا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ عدلیہ کے لیے گزشتہ 3-4 سال مقدمات کی وجہ سے بڑے سخت تھے۔ وہ وقت گزر گیا جب ججز نے ایک دوسرے کے خلاف پوزیشن لی ہوئی تھی۔ ججز کسی الزام پر جواب نہیں دے سکتے۔ اچھا، اب ججز کسی الزام پر جواب نہیں دے سکتے، یہ اس حوالے سے جو جسٹس یحییٰ افریدی نے بات کی ہے، دیکھیں سپریم جوڈیشل کونسل کا فارم موجود ہے۔
اگر کسی جج کے خلاف شکایت آتی ہے تو وہ سپریم جوڈیشل کونسل اس کے اوپر اس کاروائی کو ٹیک اپ کر کے اس کے اوپر پروسیڈنگز کا آغاز کرتا ہے. جس طرح جسٹس مظاہر نقوی صاحب کے خلاف ایک ریفرنس کیا تھا کہ آمدن سے زائد اثاثے بنائے, اور وہ جو دوسرے جج تھے وہ تو ویسے ہی دوڑ گئے نا, کیونکہ وہ اس نظام کی مضبوطی کو دیکھ کر اور اپنی بزدلی کو دیکھ کر وہ دوڑ لگا کر گئے, اور ان کا نام تھا جسٹس اعجاز الحسن صاحب. تو سر پاکستان کے اندر جو جوڈیشری ہے اس کے حوالے سے جو اصلاحات ہونی ہیں اور پھر جو ریفارمز ہونی ہیں اس حوالے سے بھی جسٹس یحییٰ افریدی نے بات کی اور بڑی زبردست باتیں کی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ چیف جسٹس نے ان لوگوں کے منہ بند کر دیے ہیں, ان کرداروں کے منہ بند کر دیے ہیں جو عدلیہ کے خلاف مسلسل ہرزہ سرائی کر رہے تھے, جو مسلسل عدلیہ کے خلاف ایک منظم کیمپین چلا رہے تھے. چیف جسٹس نے ان کے منہ پر ٹیپ لگا دی, اور اگر وہ اس کے باوجود بھی خاموش نہ ہوئے تو سر پھر ان کو کنٹیمپٹ آف کورٹ میں ایسی جو ہے نا خوراک دی جائے گی جس خوراک کو وہ کھا کر ہضم بھی کر لیں گے اور ان کو سکون بھی مل جائے گا. لیکن اگر اس کے باوجود بھی نہ ملا تو پھر اس کے بعد بڑا سخت ری ایکشن آئے گا. اور عدلیہ کے حوالے سے جو موجودہ چیف جسٹس نے باتیں کی ہیں میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ عدلیہ ایک مضبوط ادارہ بنے گا, اور عدلیہ کی مضبوطی کے لیے اور اس کے اندر استحکام لانے کے لیے جو چیف جسٹس صاحب اپنا کردار ادا کر رہے ہیں وہ بڑا کلیدی ہوگا. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے